दवा की तलाश में रहा दुआ को छोड़कर, मैं रह न सका दुनिया में खताओं को छोड़कर। हैरान हूँ अपनी हसरतों पर इकबाल, हैरान हूँ अपनी हसरतों पे इकबाल, खुदा से सब कुछ मांग लिया खुदा को छोड़कर। दोस्तों, अगर आप अपने घर को जन्नत जैसा बनाना चाहते हैं, अगर आप अल्लाह रब्बुल आलमीन को अल्लाह रब्बुल आलमीन से ही मांगना चाहते हैं, तो फिर आज इस अमल, इस वजीफे को 12 शवाल इतवार के दिन एक बार करके देखना। आपके घर से तमाम परेशानियां, नहुसतें खत्म हो जाएंगी और कामयाबियां आपके कदम चूमेंगी। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का एक ऐसा वजीफा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं, जिसे आपने सुबह उठते ही निहार मुंह पढ़ लेना है, या फिर दिन भर में किसी भी वक्त जहां पर आपका दिल करे, चलते फिरते, फैक्ट्री में, ऑफिस में, या फिर ईशा की नमाज के बाद रात बिस्तर में जाते वक्त, जब आपको वक्त मिले, आप लोग इस अमल, इस वजीफे को सिर्फ एक बार कर लें। अल्लाह वालों, जिस घर में ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह का वजीफा पढ़ लिया जाएगा, सिर्फ 1 मिनट का ये वजीफा है, पढ़ते ही आपकी हर हाजत पूरी हो जाएगी। अल्लाह वालों, हमारी जिंदगी का मकसद अल्लाह रब्बुल आलमीन को राजी करना है। हम लोग इस मकसद को छोड़कर बाकी तमाम मकसदों में ध्यान देते हैं। अल्लामा इकबाल का जो शेर मैंने स्टार्ट में पढ़ा, अगर आप लोगों के दिल में मेरी वो बात उतर जाए, इकबाल का वो शेर उतर जाए, तो आज हमारी जिंदगी का सारे हल उस शेर के अंदर मौजूद हैं। इस शेर की मुनासिबत से मैं ऐसा अमल लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं। अगर कोई शख्स इतवार के दिन इस अमल को सिर्फ एक बार बताए गए तरीके से पढ़ लेगा, अल्लाह पाक उसके लिए ऐसी आसानियां फरमाएंगे, रहमतों बरकतों के ऐसे समंदर में गोता जन करेंगे कि आप लोग खुद देखकर हैरान रह जाएंगे। अल्लाह वालों, आज का दुश्मन आपको गोली से नहीं मार रहा, आज का दुश्मन आपको जादू, जिन्नात, सिफली, गंदे अमलियात के जरिए मार रहा है। अगर इस दुनिया में कामयाब होना चाहते हो, इन सारे लोगों से, इन गंदे आमिलीन से बचना चाहते हो, तो अल्लाह पाक को दोस्त बना लो, अल्लाह पाक के वली बन जाओ। अगर अल्लाह पाक से दोस्ती लगा लोगे, अल्लाह पाक को अपना दोस्त बना लोगे, फिर कौन है जो आपकी तरफ आंख उठाकर भी देख सके। अल्लाह वालों, हम लोग अल्लाह पाक से अपने रिश्ते को मजबूत नहीं करते। अल्लाह पाक ने कहीं ये नहीं फरमाया कि मैं तुम्हारा बाप हूं या फिर मैं तुम्हारे कोई बड़ा हूं, ये नहीं फरमाया। ये फरमाया कि मैं तुम्हारा दोस्त हूं, मुझे तुम अपने करीब ही तलाश करो। कुरान में बार बार आया है, कुरान की एक आयत का मफहूम है कि मैं तुम्हारी शेरक से ज्यादा करीब हूं। और अगली जगह पर यह भी बताया गया कि ए बंदे, जब तू सजदा रेज होता है तो तू भी मेरे करीब हो जाता है। तो आज का ये अमल अगर सजदे में जाकर कोई शख्स कर लेता है, तो उसकी जिंदगी के अंदर ऐसा मोजज़ा होगा, ऐसा मोजज़ा होगा कि आपके रिश्तेदार तो क्या, आपके घर वाले भी आंखें फाड़ फाड़ कर आपको देखेंगे कि इतनी कामयाबी कहां से आ गई। मैं तो पूरे घर में सबसे निकम्मा था, मुझे तो खोटा सिक्का कहते थे, मुझे तो ये कहते थे कि शायद कचरा कुंडी से उठा के लिया है। इस तरीके की आपकी अगर दिल आजारी की जाती थी, तो एक बार इस अमल को, इस वजीफे को पढ़ के देखें। आज अल्लाह पाक की जात राजी होगी, आज अल्लाह पाक को राजी करना है। जब बंदा अल्लाह पाक को राजी कर लेता है, अल्लाह पाक को अपना दोस्त बना लेता है, तो फिर सोचें कि उसके आगे कोई दुश्मन भला टिक सकता है? कोई ऐसी नाकामी होगी जो उसके करीब तक आएगी? नहीं आ सकती, क्योंकि जब अल्लाह को राजी कर लिया तो सब राजी हो गए। अल्लाह पाक फरिश्तों के अंदर भी आपका चर्चा फरमा देता है, और दुनिया वाले जितने भी होते हैं उन सब के दिल में आपकी मोहब्बत पैदा हो जाती है। अल्लाह वालों, अगर आज कोई शख्स इस अमल को करके अल्लाह पाक से करोड़ों भी मांगेगा, तो उसको इंशाअल्लाह अरबों से नवाजा जाएगा, क्योंकि अल्लाह पाक की जात तो हमेशा देने को तैयार है। वो जात हमेशा हमें देने को तैयार है।
बस हम लोग ही हैं जो मांगते नहीं, हम लोग ही सुस्ती कर जाते हैं। इतने बड़े बड़े मुकद्दस महीने हमें मिले और हमने अपनी गफलतों में उनको गुजार दिया। रजब का महीना आया, शाबान का महीना आया, रमजान का महीना आया। ये तीनों इतने बाबरकत महीने थे जिन महीनों के अंदर किस्मतों के फैसले होते हैं, जिंदगी और मौत के फैसले होते हैं, सारी जिंदगी के रिस्क बांटे जाते हैं। हमने उन महीनों को ऐसे ही गुजार दिया लापरवाही में। अल्लाह वालों, अब शवाल का महीना है, क्या इस महीने को भी ऐसे ही गुजार दोगे? अगर अल्लाह पाक की रहमतों बरकतों से झोलियां भरना चाहते हो तो एक बार इस अमल को करके देखो। इंशाअल्लाह आपको हर मकसद में 100% कामयाबियां यकीनी मिलेंगी। अल्लाह वालों, इस वजीफे की इतनी बरकत है कि अगर कोई सड़क पे खड़ा फकीर भी इस वजीफे को पढ़ता है तो मेरा रब उसको भी बादशाही अता करेगा। अगर आप लोग इस अमल को सिर्फ एक बार पढ़ लेंगे, शवाल की 12 तारीख इतवार के दिन पढ़ लेंगे, अल्लाह पाक हर हाजत को पूरी कर देगा। आप जिस हाजत की नियत करके बैठेंगे इंशाअल्लाह रब्बे करीम आपको वो जरूर अता करेगा। आज खजाने लूटने का वक्त है, क्योंकि ये माह शवाल का महीना है और 12 तारीख है, इतवार का दिन है। अगर इस दिन को गफलत में गुजार दिया तो फिर यकीन करें पछतावा आपके मुकद्दर में आ जाएगा। अगर आप लोग दुनिया जहान की नेमतों से मुस्तफीज होना चाहते हैं, अगर आप अल्लाह पाक की जात को राजी करना चाहते हैं, अगर आप दर बदर की ठोकरें खा खा कर थक चुके हैं तो एक बार इस अमल को, इस वजीफे को मेरे बताए गए तरीके से सिर्फ एक बार पढ़ के देखिएगा। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक की जात राजी हो जाएगी। और जिस बंदे से अल्लाह पाक की जात राजी हो जाए, सातों जमीनों का रिस्क और सातों आसमानों का रिस्क आपके कदमों में आ जाता है। जो दुखियारे मेरे बहन भाई हैं, परेशान हैं, तंगदस्त हैं, वो दुनिया जहान के तमाम काम छोड़कर आज 12 शवाल इतवार के दिन का ये वजीफा लाजमी पढ़कर देखिएगा। इंशाअल्लाह आप दुनिया के हर मकसद में कामयाबी के लिए ये वजीफा पढ़ सकते हैं। आप में से हर किसी का अपना मकसद है, अपनी अपनी परेशानियां हैं। कोई रिस्क की तलाश में दर बदर की ठोकरें खा रहा है, कोई कर्ज के बोझ तले दबा हुआ है, लोग दरवाजे पर आते हैं, जलील और रुसवा करते हैं। कर्ज एक ऐसी बला है, एक ऐसी बुरी बला है कि जिसके साथ ये चिमट जाती है फिर लोग आपको मुंह लगाना ही छोड़ देते हैं, आपके तस्करे करना छोड़ देते हैं, आपकी तरफ रहमत की निगाह करना छोड़ देते हैं, और तो और आपकी मदद करना भी छोड़ देते हैं। सगे रिश्तों की ये बात कर रहा हूं। अल्लाह वालों, अगर आप में से कोई शख्स भी बीमार है, परेशान है, कुछ भी मामलात हैं, बंदिशों का शिकार है, आज 12 शवाल इतवार के दिन ये वजीफा सिर्फ एक बार पढ़कर देखिएगा। अल्लाह वालों, वक्त की नज़ाकत को मद्देनजर रखते हुए आए आज के इस खास अमल, इस खास वजीफे की तरफ चलते हैं। इससे पहले अगर आप लोग इस चैनल पर अभी तक नए हैं और आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो खुदारा इस चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमाल आपके हवाले डेली बेसिस पर करता रहूंगा। सबसे पहले बावजू मुसल्ले पर बैठ जाए। मुसल्ले पर बैठने के बाद आप लोगों ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते पाक पे दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद पाक को ईसा भी पढ़ सकते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद पढ़ लें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, या फिर नमाज वाला दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें। पहले तवज्जो कीजिएगा, हो सकता है कि आप में से बहुत से लोग अभी तक वीडियो को काट काट कर या स्किप कर कर देख रहे हैं, लेकिन आज का अमल, आज का वजीफा आपकी तकदीर को संवारने के लिए है, आपके घर को जन्नत जैसा बनाने के लिए है, आपको हर आजमाइश से निकाल के अल्लाह पाक का दोस्त बनाने के लिए है। अल्लाह वालों, आप लोगों ने इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना, वीडियो पूरी देखनी है, क्योंकि कोई अगर वजीफे का खास हिस्सा आपसे छूट गया तो बहुत पछताना पड़ेगा। अल्लाह वालों, आज 12 शवाल है, इतवार की
دن کی خصوصی دعا کرتا ہوں، آپ لوگوں نے آمین ضرور بولنا ہے اور دعا میں ضرور شرکت کرنی ہے۔ اجتماعی دعاؤں کا بہت زیادہ فائدہ ہوتا ہے جو ہمیں بظاہر دیکھنے کو نہیں ملتا، لیکن روز حشر ہم لوگ جب اس کا صلہ دیکھیں گے تو ہماری آنکھیں چار ہو جائیں گی اور دماغ اس سوچ پر مجبور ہو جائے گا کہ کاش ساری زندگی دعائیں ہی مانگتے رہتے۔ اے میرے مالک و مولا، تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، تو کریم ہے۔ آج تیرے آگے جو ہاتھ اٹھا کر میرے مولا تجھے راضی کرنے کے لیے بیٹھا ہے، تو ہر بندے سے راضی ہو جا۔ آج تو ہر ایک کا دوست بن جا میرے مولا، اپنی محبت اس دل میں رچا دے، بسا دے، اس محبت کو اپنے دل میں ڈال دے میرے مولا۔ ہم سب کے قلوب کو اپنی محبت سے سرشار فرما دے میرے مولا، تو راضی ہو جا۔ تیری رضاعت میرے مولا سب سے امپورٹنٹ ہے ہمارے لیے۔ ہم نے ہر ایک بندے کو دنیا کے راضی کر کے دیکھ لیا، کوئی راضی نہیں ہوا میرے مولا۔ تو 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرنے والا ہے۔ ہم بڑے بڑے گناہ کرتے ہیں اور ہم لوگ غلطیاں بھی بہت کرتے ہیں، لیکن ہماری جو امی ہے، ہماری جو والدہ ہیں، وہ تو ہمیں معاف کر دیتی ہیں۔ تو 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرنے والا ہے میرے مولا، ہمیں بھی اپنا لاڈلا بنا لے۔ جس طرح سے ہم اپنی ماں کے لاڈلے ہیں میرے مولا، اسی طرح سے تو بھی ہم سے لاڈ فرما دے میرے مولا، اپنی محبت عطا فرما۔ 5 وقت کی نماز پابندی کے ساتھ، جماعت کے ساتھ ادا کرنے کی توفیق عطا فرما میرے مولا۔ روزانہ قرآن پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرما میرے مولا۔ فرض نماز کے ساتھ ساتھ سنتوں اور نوافل کا بھی اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرما۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پہ ہمیں روزانہ کم سے کم 100-200 دفعہ تو درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرما دے میرے مولا۔ ہمیں استغفار کرنے والی زبان عطا فرما دے، ہمارے دل کو ایسا بنا دے جو ہمیشہ تیری یاد میں تڑپے، ان آنکھوں میں وہ آنسو ڈال دے جو تیری محبت میں آنسو نکلے میرے مولا۔ اپنی سچی پکی محبت عطا فرما دے، آمین آمین آمین۔ اللہ والوں، جو لوگ میری ویڈیوز روزانہ دیکھتے ہیں ان کو پتا ہے کہ میں دعا کس طریقے سے مانگتا ہوں، اور آج کی جو میں نے دعا مانگی ہے بالکل ہی الگ ہے، کیونکہ اس وظیفے کا مقصد واحد وحدہ لا شریک اس خدا کو راضی کرنے کی ہے جس خدا نے ہمیں بنایا۔ آج کا یہ عمل خدا کے لیے ہے۔ آج کی یہ جو ہم لوگوں نے میں نے ویڈیو بنا رہا ہوں، یہ میں نے بنائی ہی اللہ پاک کو راضی کرنے کے لیے ہے۔ انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے اللہ پاک ہم سے راضی ہو جائے گا۔ آپ لوگوں نے سب سے پہلے، کوئی بھی آپ کا مقصد ہو، میں تو کہتا ہوں آج کا مقصد ہے اللہ پاک کو راضی کرنے کا، کچھ اور مقصد ذہن میں رکھنا ہی نہیں۔ بس میرے مولا تو راضی ہو جا، تو ہم سے راضی ہو جا اور ہمارا دوست بن جا۔ بس آپ نے یہ جو ہے اپنے ذہن میں رکھنی ہے بات، اور فوری طور پر ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کر دینا ہے۔ جو مرد حضرات ہیں وہ اس عمل، اس وظیفے کو چاہو تو مسجد میں پڑھ لو یا پھر کہیں اور بھی پڑھ سکتے ہو، جہاں بھی پڑھو گے ایک بار نویت سنت الاعتکاف پڑھنا ہے۔ اعتکاف کی نیت کرنی ہے، جن کو آتی ہے اعتکاف کی نیت اچھی بات ہے، جن کو نہیں آتی تو میرے ساتھ ایک بار پڑھ لیں نویت سنت الاعتکاف، یہ آپ کی نیت ہو گئی اعتکاف کی۔ اعتکاف کا بھی ثواب ملے گا۔ تو جو خواتین ہیں وہ گھر میں کسی کونے میں تھوڑی دیر کے لیے 10 منٹ کے لیے کونے میں چلے جائیں اور اس عمل کو کریں۔ آج اس عمل کی برکت سے انشاءاللہ اللہ پاک راضی ہوگا۔ اللہ والوں، آپ لوگ تمام دشمنوں سے، ہر چیز سے امان حاصل ہو جائے گی، کیونکہ جب کوئی ڈاڈا بندہ جیسے کوئی علاقے کا ایس ایچ او یا اے ایس آئی یا ڈی ایس پی آپ کا دوست ہو تو کیسے آپ، میں ایسے الفاظ بولنا نہیں چاہتا لیکن وہ بولنا پڑتا ہے نا آپ لوگوں کے لیے، کہ آپ بھرم بازو کی طرح گھوم رہے ہوتے ہیں کہ فلاں بندہ میرا دوست ہے۔ اسی طرح سے جو ڈی ایس پی کو بھی جس نے پیدا کرا، جس نے پورا جہان بنایا، جس نے ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پیدا فرمایا، جس نے قرآن پاک کو نازل کرا، آج اس رب کو راضی کرنا ہے، اس رب کو اپنا دوست بنانا ہے۔ جب وہ دوست بن گیا تو کون ہے آپ کو کچھ بگاڑ سکے؟ تو اللہ والوں، آپ لوگوں نے اللہ پاک کی محبت کے لیے اس عمل کو کرنا ہے۔ آپ لوگوں نے نویت سنت الاعتکاف پڑھ لیا، اس کے بعد آپ لوگوں نے فوری طور پر جو پہلے نمبر پہ عمل کرنا ہے وہ یا حافظو یا سلامو کا پڑھنا ہے۔ یا حافظو یا سلامو، اللہ والوں یہ وظیفہ
پڑھنا بڑا میسر ہے۔ آج اس عمل کو جب آپ لوگ پڑھیں گے تو آپ کو خود پتہ لگ جائے گا کہ یا حافظو اور یا سلامو کا مطلب کیا ہے۔ یا حافظو کا مطلب اے حفاظت کرنے والے، اور یا سلامو کا مطلب اے سلامتی دینے والے، یعنی کہ حفاظت اور سلامتی آپ نے دونوں اللہ پاک سے مانگنی ہے۔ یا حافظو یا سلامو، یا حافظو یا سلامو، اس کو پڑھنا ہے صرف اور صرف 33 بار 33 ٹائمز پڑھنا ہے۔ اس کے بعد دوسرے نمبر پہ جو سا عمل کرنا ہے یہ ہے الحمدللہ یا ربی، تمام تعریفیں میرے رب کے لیے ہیں۔ آپ نے یہ تسبیح پڑھنی ہے الحمدللہ یا ربی۔ جب بندہ پڑھتا ہے اکابرین فرماتے ہیں کہ آسمان سے آواز آتی ہے، آسمان سے ندا آتی ہے کہ یا عبدی۔ آپ لوگوں کو شروعات میں تو وہ آواز سنائی میں نہیں آئے گی، انشاءاللہ جیسے جیسے اس وظیفے کو کریں گے، جیسے جیسے اس عمل کو کرنے کی روٹین بنائیں گے، انشاءاللہ وہ جواب آپ کے پاس آنے لگے گا۔ کیونکہ یہ جو پکار ہے، یہ جو عمل ہے الحمدللہ یا ربی کا، اللہ والوں بڑا میسر اور یہ ایسا وظیفہ ہے کہ یقین کریں تقدیر سنورتی ہوئی دیکھی ہے۔ آپ کے معاملات تو چٹکیوں میں حل ہو جائیں گے، لیکن اللہ پاک کا جب دوست بننا چاہتے ہو تو دیکھیں پریشانیاں تو غیر مسلم جو ہوتے ہیں نا، کافر جو ایتھیس ہوتے ہیں، ان کے بھی مسئلے حل ہو جاتے ہیں، اللہ پاک ان کے بھی مسئلے حل کر دیتا ہے۔ لیکن ہمیں دوست بننا ہے اللہ پاک کا، ہم لوگوں نے اللہ پاک کو بھولنا نہیں ہے، ہمیں اللہ پاک کا دوست بننا ہے، تو لہٰذا اس عمل کو ہم چھوڑ نہیں سکتے، اس عمل کو کنٹینیو کریں گے، روزانہ پڑھیں گے۔ آج اتوار کا دن ہے، آج سے شروع کر دیں، آج 12 شوال شروع کر دیں، کوشش کریں کہ اگلے سال 12 شوال تک اس وظیفے کو ہر نماز کے بعد پڑھیں، کیونکہ اللہ پاک کا دوست بننا آسان بات نہیں ہے، کیونکہ رب کا دوست بننا یہ بہت بڑی بات ہے، بڑے مرتبے والی بات ہے۔ تو لہٰذا ہم کوشش کریں گے، ہم کوشش کر سکتے ہیں اپنے متعلق، اگر اس عمل کو پڑھتے ہوئے ہمارا اس سال انتقال ہو گیا تو ہم کم سے کم روز حشر یہ بات تو کہہ سکیں گے میرے مولا کوشش کر رہے تھے اپنی طاقت کے مطابق، ہم کوشش کر رہے تھے تیری توفیق کے مطابق، جو تو نے توفیق ہمیں عطا کری تھی ہم اس کے مطابق کوشش کر رہے تھے میرے مولا، لیکن اب میرا وقت پورا ہو گیا، موت آ گئی مجھ پر، تو میرے مولا اس لیے میں تجھے راضی نہیں کر پایا، ورنہ اگر تو مجھے مہلت دیتا تو میں راضی کر لیتا۔ ہم یہ بات تو بول سکیں گے انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے ہماری مغفرت ہو جائے گی۔ یہ اکابرین یہ بات کہتے ہیں، نبی پاک کے یہ فرمان بہت سارے احادیث میں موجود ہیں کہ اس طرح سے اپنی عبادت کرو، اس طرح سے اللہ پاک سے بات کرو، لاڈ کرو۔ انشاءاللہ آج کی جو میری باتیں ہیں وہ دیوانہ ہی سمجھے گا، کیونکہ یہ جو بات ہے یہ دیوانوں والی بات ہے۔ یہ بات لوگ بہت سارے بول رہے ہوں گے کہ آج شاید مولانا صاحب پاگل ہو گئے، بات پاگل ہونے کی نہیں ہے، کیونکہ رب کی محبت میں تو میں چھوٹا بچہ بن جاتا ہوں، سمجھداری والی بات میں نہیں کر پاتا، تو لہٰذا اس لیے الحمدللہ یا ربی کو ایک تسبیح پڑھنی ہے بس۔ تیسرے نمبر پہ آپ نے کلمہ شریف پڑھنا ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ اللہ والو لیکن آج کا جو کلمہ ہے وہ آپ لوگ پڑھیں گے لا الہ الا اللہ بس، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ یہ آپ نے 99 ٹائمز پڑھنا ہے، اور آخری میں جب سبھی بار پڑھ رہے ہوں 100 ٹائمز پڑھ رہے ہوں تو پھر پورا کلمہ پڑھنا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، کیونکہ آج ہمیں اللہ پاک کو راضی کرنا ہے، یہ اکابرین کے بتائے ہوئے اعمال ہیں۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے چوتھے نمبر پہ اور آخری نمبر پہ سورۃ الاخلاص پڑھنی ہے۔ یہ جو سورت ہے سورہ اخلاص، اللہ اکبر، اس سورت کی تاثیر کے بارے میں آپ سے میں کیا بتاؤں۔ یہ سورت اتنی پاورفل، اتنی طاقتور سورت ہے کہ جب بندہ اس سورت کو پڑھتا ہے اس کو خود پتہ نہیں ہوتا کہ وہ کون سی سورت پڑھ رہا ہے، اس کے فیوز و برکات ہیں کیا۔ اگر کوئی بندہ اس سورت کے فیوز و برکات جان جائے وہ زندگی بھر اس سورت کی تلاوت کرتا رہے، کبھی بھی اس سورت سے وہ منہ نہیں موڑے گا، اس سورت کے آگے کسی اور سورت کو ترجیح نہیں دے گا، اس سورت کو پڑھتا رہے گا۔ اس سورت کے اتنے فضائل ہیں، اتنے فیوز و برکات ہیں، لہٰذا اللہ والوں آپ لوگوں نے سورۃ الاخلاص پڑھنی ہے، لیکن یہ تھوڑی بڑی ہے تو آپ نے 313 مرتبہ پڑھنی ہے، یعنی کہ کثرت سے پڑھنی ہے۔ اللہ پاک کا دوست بننا آسان تو نہیں ہے نا، تھوڑی بہت محنت تو کرنی پڑے گی۔ اب دوستی بھی کرے، محبت بھی کرے اور محنت نہ کرے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ تو لہٰذا محبت تو قربانی مانگتی ہے نا۔ تو اللہ والوں آپ لوگوں نے سورۃ الاخلاص کو صرف اور صرف 313 مرتبہ پڑھنا ہے، اس کے بعد درود پاک پڑھ لیجئے گا، جو اول درود پڑھا وہی آخر میں پڑھ لیجئے گا ایک ایک بار، اس کے بعد آپ لوگوں نے ہاتھ اٹھا کے دعا مانگنی ہے۔
دعا اچھے انداز میں مانگیے گا، اور میں کہتا ہوں کوئی اتنی لمبی چوڑی دعا نہیں کریے گا، آج بس ہاتھ اٹھائے، میرے مولا میں تجھے چاہتا ہوں، میں تجھ کو تجھ سے ہی مانگتا ہوں، بس بار بار یہی بولتے رہے اور اپنی دعا کو ختم کر دیں۔ انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے پریشانیاں کون سی ہیں آپ لوگ خود بھول جائیں گے۔ آپ کمنٹ سیکشن میں آگے بولیں گے بھائی پریشانیاں تو ایسا لگ رہا ہے کہ دور بھاگ گئی، ہمارے گھر کا پتہ بھول گئی۔ اللہ پاک آپ کے دل کو اتنا مضبوط کر دے گا، اتنا مضبوط، کیونکہ جو رب کی راہ پہ چلتا ہے، جو رب کا دوست ہوتا ہے، پھر وہ فکر نہیں کرتا، وہ ہر چیز میں راضی ہو جاتا ہے۔ جب یہ بندے کی ذہنیت بن جاتی ہے کہ میرے حق میں جو بہتر تھا میرے رب نے کر دیا، چاہے اس کی اولاد کا انتقال ہو جائے، جب بھی یہ بات بولتا ہے کہ جب تک اللہ نے چاہا میری اولاد کو زندہ رکھا، اب اولاد نے کہا کہ نہیں اس کا زندہ رہنا بہتر نہیں، تو لہٰذا اس نے اپنے پاس بلا لیا، پھر بندے کی سوچ ایسی ہو جاتی ہے۔ اللہ پاک ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ پاک اس عمل، اس وظیفے کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنے تمام سوشل پلیٹ فارم پر اس کو شیئر کریں، جتنا زیادہ شیئر کر سکتے ہیں اتنے زیادہ ثواب کے حقدار بنیں۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو، اللہ پاک ہم سب کو ہمیشہ اپنے حفظ و امان میں رکھے، ہمیں ہمیشہ اللہ پاک اپنی رضاعت والے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ المبین۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی ایک نئی ویڈیو میں ایک نئے وظیفے کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنے بھائی کو اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔